अस्सलाम वालेकुम। काबिल साद एहतराम किसान भाई और मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, किसान टाइम से मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान किरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हम किसान के जो मसाइल हैं उनके साथ साथ किसान के मसाइब की बात भी करते रहते हैं। तो इस वक्त पाकिस्तान का जो किसान है वो जिस कर्ब में से गुज़र रहा है उसको अल्फाज में बयान करना बहुत मुश्किल बात है। आप देख लो कि सबसे पहले मुझे ये याद पड़ता है कि हमें सबसे पहला जो बहरान आया था वो मकई की फसल पे आया था। वो हमारी बिकी नहीं, लोग जलील हो गए और करोड़ों अरबों का लोगों को लॉस हुआ। उसके बाद फिर हमारी गंदम की बारी आई। फिर गंदम की जलालत एक मिसाल है, एक लंबा किताब नहीं बल्कि मैं समझता हूँ कि एक दीवान लिखा जा सकता है। और उसके बाद फिर इसी तरह हमारी तिली और साथ हमारी कपास, ये सारे जलालत के मरहले में से गुजर चुके हैं। तो हमारे पास सिस्टम ये है कि हम एक दूसरे की लाइन में खड़े हैं। हम कहते हैं कि पहले बर्बादी मक्की वाले की आ गई, हमारी तो नहीं आई ना। हम तो चावल वाले हैं। फिर जब चावल की बारी लगी तो फिर हमने कहा जी हम तो गंदम वाले हैं, हम चावल वाले तो नहीं है ना। और फिर इसी तरह गोभी वाले की बारी लगी तो आप लोगों ने देखा है कि 10 रुपए का शापर बिक रहा था, 5-7 किलो वाला, यानी 1-2 रुपए किलो की बात है। हमने कहा जी गोभी वाले की गोभी सस्ती हुई है, इसको तो मत मिलनी चाहिए ना, ये तो बड़े पैसे कमाता है, लिहाजा इसको गोभी सस्ती हुई, ये तो सब्जी है, हो जाए सब्जी सस्ती, इसमें सब हमारा तो कोई मसला नहीं है ना। अब फिर टमाटर की बारी आ गई है। अब टमाटर मैंने कल बलूचिस्तान में बिकते देखा 70 से 80 रुपए का शापर, जो 5 से 7 किलो या इससे भी ज़्यादा का शापर है। यानी आप कह सकते हैं कि 10 रुपए किलो कह लो या 12 रुपए किलो कह लो, वो टमाटर बिक रहा है। तो मैं ज़रा आप लोगों से ये सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या हमारी जो प्रोडक्शन की प्राइस है, जो उसको बनाने में, पैदा करने में जो हमारे पैसे लगते हैं, तो क्या उससे 10-12 रुपए पूरे हो जाते हैं? जिसमें 7 रुपए का, 5 रुपए का तो शापर है। आज बाज़ार से लेके देखें ना तो पता चल जाएगा कि शापर कितना महंगा है। तो क्या वो 7 रुपए का शापर हो सकता है जिसकी कोई जिसामत, हायत और शक्ल भी नहीं है, और जो उसके अंदर डाले जाने वाले वो जो 5-7 किलो टमाटर हैं वो भी 5-7 रुपए के ही हैं, वो किलो 5-7 रुपए का है? ये वैसे बड़ी अजीब सी हद हो गई है, हमें इस फलसफे की समझ नहीं आई है। हमने माजी में भी कई दफ़ा अपनी तजावीज़ पेश करने की कोशिश की है। अब भी हमारे ख्याल में जो तजवीज़ है वो हम बताना चाहते हैं। पहले तो ये बताना चाहेंगे कि जिस तरह किसान रुल रहा है, बर्बाद हो रहा है ना, ये आहिस्ता आहिस्ता बारी आ रही है। आप देखते चले जाओ किस किस की बारी आ रही है, मैं बताता चले जाऊँ। मैं मार्केट में गया हूँ, मैंने सीमेंट वाले से पूछा, मैंने कहा हाल आपके क्या हालात हैं? उसने कहा बिल्कुल कारोबार नहीं है, रो रहा है। उसके बाद जनाबे वाला, कल मेरी एक बड़े डीलर से बात हुई जो ट्रैक्टर के डीलर हैं, तो मैंने उनसे बात की। मैंने कहा जी सुनाए जी ट्रैक्टर की मार्केट कैसे चल रही है? जो बड़े बड़े गल्लों के ऊपर बैठे रहते हैं, जो बड़ी बड़ी वो करते हैं, सेल करते हैं, उनसे मैंने सवाल किया है। उन्होंने कहा बिल्कुल हाल नहीं है। 38 लाख रुपए का एक ट्रैक्टर है, 34 में लेने वाला भी ग्राहक नहीं है। तो किसने लेना है भाई? लेना तो जमींदार ने। आप क्या समझते हो कि बीबी ने 10,000 ट्रैक्टर दे दिया और ट्रैक्टर पूरे हो गए? क्या महीने में पहले 10,000 ट्रैक्टर बिकता था? वो लाखों ट्रैक्टर बिकते थे भले लोगों। अब किसान के साथ वो सिक्कत और ताकत भी नहीं है। अब किसान के साथ देखें, आपकी सीमेंट मार्केट मुतासर हो गई, आपकी कपड़े की मार्केट मुतासर हो गई। हम बाज़ार में जाते हैं, बाज़ार वाले मुंह उठा के देख रहे होते हैं, जबकि उसके साथ जो लंडे वाले हैं वहाँ पर कुछ रेल पेल नज़र आती है। इसका मकसद है आवाम को हमने बाज़ार से उठा के लंडे में डाल दिया है। उसकी कैपेसिटी, हम कहते हैं जी महंगाई 28% से 2.4 कुछ फीसद पे या 2, भले आपकी महंगाई 0 पे भी आ जाए, जब खरीदने वाला ही कोई नहीं बचेगा तो आप महंगाई की क्या परसेंटेज निकालोगे और क्या निकालोगे? ये मैं समझता हूँ ये जो हालात अब तर हैं या अब तर मज़ीद होते जा रहे हैं, मैं इनको मज़ीद आगे देख रहा हूँ। अब वो हमने सीएम साहिबा का, सीएम पंजाब साहिबा का ये बयान कई मरतबा सुना है कि वो आटा सस्ता करना है और आम लोगों को बड़ा सस्ता देना है। अच्छी बात है, देना चाहिए,
لیکن اس کی پروڈکشن کاسٹ بھی تو آپ نے ہی کم کرنی ہے نا، ڈی اے پی کو بھی تو آپ نے ہی کم کرنا ہے نا، اس کی پیسٹی سائیڈ کی قیمتوں کو بھی تو آپ نے ہی کم کرنا ہے نا۔ وہ آپ لوگوں کو کیوں نہیں نظر آتی؟ وہ کن لوگوں کی ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ جب تک وہ کم نہیں ہوگی نا، اس سے یہ ہوگا کہ ایک حلقہ تباہ ہو جائے گا۔ اب تباہی کے بعد ہوگا کیا؟ جناب والا، آپ لوگوں کا اندر کا بازار، جو بھی مارکیٹ ہے، ساری کی ساری متاثر ہو جائے گی۔ اگر کسان اس طرح تنزلی کا شکار رہا، 10,000 ٹیوب ویل دینے سے کام نہیں پورا ہوگا، 10,000 ٹریکٹر دینے سے آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ سکیم کے اوپر ٹریکٹر دیتے پھریں یا آپ وہ کرتے پھریں؟ آپ فصل کا ریٹ دیں، کسان خود خرید لے گا۔ آپ بتاؤ کہ 1,50,000 روپے کا کسان کارڈ جس بندے کو ملتا ہے، میں یہ اس مکی کے کھیت میں کھڑا ہوں، سمجھدار لوگ بتا سکتے ہیں کیا مکی کے ایکڑ پر کتنا خرچ آتا ہے؟ جس نے مکی کا 5 ایکڑ کاشت کیا ہے مثال کے طور پر، اس کو 1,50,000 والا کارڈ اس کے کس کھاتے میں ہے؟ یہ سوچنے کی باتیں ہیں۔ کون افلاطون ہے جو نکال کے بتاتے ہیں کہ 1 ایکڑ کا خرچہ 30,000 ہے یا 15,000 ہے یا 10,000 ہے یا 20,000 ہے؟ وہ جو افلاطون ہے انہیں یہاں لایا جائے، ان سے کام کروایا جائے تو پھر پتہ چلے گا نا کہ کیا ہے۔ بہرحال ہماری ایک تجویز ہے، حکومت کے لیے بھی ہے، عوام الناس کے لیے بھی ہے۔ عوام حکومت بڑے بڑے کام کرتی ہے، حکومت صفائیاں کرواتی ہے، حکومت تجاوزات ہٹاتی ہے، حکومت جناب والا کیا کچھ نہیں کرواتی۔ حکومت سرکاری سکولوں سے مچھر مرواتی ہے، حکومت محکمہ ہیلتھ سے مچھر مرواتی ہے، لوکل گورنمنٹ سے مچھر مرواتی ہے، ڈینگی ایپ کے اوپر جی مچھر مارو جی، پتہ نہیں تصویر لینے سے مچھر کیسے مر جاتا ہے، یہ بھی ہمیں آج تک سمجھ نہیں ہے اس بات کی۔ میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ حکومت اتنے بڑے جب کام کر رہی ہے، فلاحی کام کر رہی ہے، جیسے ہم ڈینگی کی ایپ کو دیکھ لیتے ہیں، اتنا بڑا فلاحی کام ہے کہ ڈینگی کی ایپ سے جب مچھر کی تصویر لی جائے تو مچھر مر جاتا ہے، تو یہاں حکومت ایک اور کام بھی تو کر سکتی ہے، اسی طرح کی ایک ایپ بنا سکتی ہے جس کے اندر زمیندار کے لیے لازمی کر سکتی ہے کہ زمیندار جو فصل کاشت کرے وہ اس ایپ کے اوپر درج کرے کہ میں نے آج 1 ایکڑ مکی کاشت کر لی، میں نے آج 1 ایکڑ گندم کاشت کر لی، میں نے آج 1 ایکڑ گوبھی کاشت کر لی، تاکہ وہ ڈیش بورڈ پر ان کی تعداد آتی جائے اور آگے ضرورت کا پتہ چلتا جائے کہ ملک کو، صوبے کو اس وقت اتنے لاکھ ایکڑ گندم کی ضرورت ہے، تو کسان دیکھ لے گا کہ بھی اب یہ ضرورت سے اضافی گندم میں کاشت کر رہا ہوں تو اس کے ریٹ کا بھی میں خود ذمہ دار ہوں گا، اب ضرورت سے اضافی گوبھی کاشت کر رہا ہوں، اس کے ریٹ کا بھی میں خود ذمہ دار ہوں گا، ضرورت سے زیادہ ٹماٹر کاشت کر رہا ہوں تو اس کے ریٹ کا بھی میں خود ذمہ دار ہوں گا۔ ایک ڈیش بورڈ کیوں نہیں بنا دیا جاتا، ایک ایپ ایسی کیوں نہیں بنا دی جاتی جس میں روزانہ کی کیلکولیشن موجود ہو کہ آج اتنے ایکڑ فلاں چیز کاشت ہوگی ہے، فلاں چیز کاشت ہوگی ہے، تاکہ زمیندار اس ایپ کا وزٹ کرے، اس ایپ کا وزٹ کر کے اس کو پتہ چل سکے کہ اتنے ایکڑ چارہ کاشت ہو چکا ہے، اتنے ایکڑ گندم کاشت ہو چکی ہے، اتنے ایکڑ چاول کاشت ہو چکا ہے، مکی کاشت ہو چکی ہے، آلو کاشت ہو چکی ہے۔ اس ڈیش بورڈ سے وہ دیکھے کہ کس فصل کی مانگ زیادہ ہوگی، کون سی فصل ابھی ملک کی ضرورت پوری کرنے سے کم ہے، تاکہ میں وہ فصل کاشت کروں۔ ایسا کرنے سے نہ صرف کسان کو فائدہ ہوگا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ بعض اوقات ہمیں بہت ساری چیزیں درآمد کرنی پڑتی ہیں اور ہمارا سرمایہ درآمد میں ڈوب جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، وہ بھی ہمارا سرمایہ بچے گا اور ہم خود کفیل بھی ہو جائیں گے، کسان کی ضرورتیں بھی پوری ہو جائیں گی، اور کسان حد سے تجاوز کر کے، جیسے بعض اوقات کسان کو تو معلوم ہی نہیں ہوتا، اب میں یہاں لیا میں کھڑا ہوں تو مجھے پتہ ہی نہیں ہے مکی کی کاشت کتنی ہے، تو ہم اندھا دھند مکی کاشت کر رہے ہیں، اب ہمیں علم ہی نہیں ہے۔ اب اسی طریقے سے ہم گندم کاشت کر رہے ہیں تو 2024 میں 2 کروڑ اور کچھ لاکھ ایکڑ گندم کاشت کر دے گی، جو کہ صوبے کی ضرورت ہی نہیں تھی، تو زیادتی ہوگی نا، مسئلہ ہو گیا نا۔ اس لیے بعد کے مسائل سے بچنے کے لیے کیوں نہیں ایک ایپ ایسی بنا دی جاتی، جیسے ڈینگی کی ایپ تو آپ نے بنا دی ہے، اسے اپ ڈیٹ بھی آپ روزانہ کرتے ہیں، جو ڈینگی نہ کرے اسے جرمانہ بھی آپ روزانہ کرتے ہیں، تو کیوں نہیں ایک اس طرح کی ایپ بناتے جس سے کسان کو پتہ چلے کہ میں نے فصل کاشت کتنی کرنی ہے،
اور کون سی فصل کاشت کرنی ہے۔ ناظرین، میری جو رائے ہے، اگر آپ لوگوں کو صحیح لگے تب بھی آپ کومنٹس کریں گے، اگر آپ لوگوں کو غلط لگے تب بھی آپ کومنٹس کریں گے، تاکہ ہم یہ اپنی آواز حکومت تک پہنچا سکیں اور حکومت اس طرح کا کوئی قدم اٹھائے جس سے ہمیں مارکیٹ کی ویلیو، اپنی فصل کی مارکیٹ میں ویلیو کیا ہے، اس کی ضرورت کیا ہے، اس کو دیکھ کر ہم کاشت کریں، تاکہ کسان ہمیشہ کے لیے نقصان سے بچ جائے۔ ناظرین، ہم کسان دوستوں کے لیے بہترین خیال اور بہترین ویڈیوز لانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی حاضر ہوں گے پھر ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میرے کیمرہ مین صارب حسن اور مجھے دیجیے گا اجازت۔ حاضر ہوں گے پھر انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم۔